نجدی جنت البقیع تے جنت المعلق صحابہ دی قبرہ تے جڑ دوڑے تے شیعہ جناب عراق تے عمار بن یاسر تے علاوہ ہزارہ صحابہ دیاں قبرہ ملیہ میٹ کر کے ترہ مزار چھوڑے ہوں۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللیم الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، ایک اور سوال ہمیں جیو حسینیو کے چینل پر ہمارے چاہنے والوں نے بھیجا ہے کہ سعودی عرب والوں نے تمام تر اصحاب کرام جنت البقیع کے جو مزارات کو انہدام کیا ہے، گرایا ہے، تو یہی فعل تو عراق میں شیعہ مسلمانوں نے بھی یہ کیا ہے۔ تو اس اعتراضی جواب کے سلسلہ میں میں ان کی خدمت میں یہ گزارش کروں گا، یہ آپ کو کس نے کہا ہے کہ سعودیہ میں شیعہ مسلمانوں نے اصحاب پیغمبر، جن میں کہا جاتا ہے کہ عمار یاسر اور جناب سلمان کے مزارات کے علاوہ جو باقی اصحاب تھے ان کے مزارات کو گرا دیا؟ ہرگز، یہ ایک بہت ہی عظیم جھوٹا پراپوگنڈا ہے جو کہ شیعوں کے سر تھوپا جا رہا ہے۔ ابھی آپ تھوڑا سا ماضی میں جائیں، شیعہ کی حکومت تو اب ہے نا، اس سے قبل کس کی حکومت تھی؟ یقیناً سب جانتے ہیں صدام ملعون کی حکومت تھی، کہ جو صرف شیعوں ہی کا دشمن نہیں تھا بلکہ وہ امام حسین علیہ السلام اور امیر کائنات علی ابن ابی طالب کا بھی وہ ایک عظیم دشمن تھا۔ اس کی مثال یہ ملتی ہے کہ سوشل میڈیا پہ جائیں، انٹرنیٹ پہ جائیں، آپ صدام کے ظلم پہ آپ ریسرچ کریں، مظالم صدام پہ آپ ریسرچ کریں، تو آپ کو ملے گا کہ صدام وہ ملعون تھا کہ جس نے اپنی زندگی میں اللہ جانے کتنی بار روزہ امام حسین پہ تشدد کیا، بمباری کی، وہاں پہ اس کی فوج نے آ کے روزہ امام حسین کو پامال کیا، اور روزہ امام علی علیہ السلام اور دیگر جگہوں پہ جن میں مسجد کوفہ ہے وہاں پر بھی اس نے وہ نشانات مٹائے کہ جو مصلے تھے انبیاء علیہ السلام کے، یعنی کہ ہر دور میں ہر ایک نبی کا گزر کربلا کے میدان سے ہوا ہے، نجف سے ہوا ہے اور کوفہ سے ہوا ہے۔ تو ہمارے سنی بھائیوں کی کتابوں میں بھی ان کا ذکر ملتا ہے۔ تو اکثر انبیاء علیہ السلام جب کوفہ سے گزرتے تھے تو جہاں پر مسجد کوفہ ہے، مولا علی کی مقتلگاہ ہے، وہاں پر مختلف انبیاء علیہ السلام نے اپنے دور میں آ کے دو رکعت نماز، چار رکعت نماز پڑھی ہے، جن میں جناب ابراہیم علیہ السلام کا مقام ہے، مصلی ابراہیم ہے، مصلی آدم ہے، مصلی نوح ہے، اور دیگر انبیاء کے وہاں پہ مصلی ہیں جہاں پر انبیاء علیہ السلام نے وقتاً فوقتاً آ کے نمازیں پڑھیں۔ وہ مصلوں کی جگہ کو محفوظ کیا شیعہ نے، علی نے، علماء کرام نے، مجتہدین نے، اور وہاں پہ ایک دک القضاء چبوترا تھا، ممبر تھا، تخت تھا، کہ جس پہ امیر کائنات بیٹھ کر وہاں پہ فیصلے کیا کرتے تھے، لوگوں کے حق میں عدالت قائم کیا کرتے تھے۔ تو اس جگہ کو بھی صدام نے گرایا ہے، اور وہ مقتلگاہ مولا علی جہاں پہ مولا علی شہید ہوئے ہیں، اور وہ ممبر جو مولا علی کا تھا مسجد کوفہ میں، اس کو بھی صدام نے شہید کرایا ہے۔ اسی طرح تمام تر صحابہ کرام کے جو مزارات ہیں وہ شیعوں نے نہیں، یہ ایک جھوٹا پراپوگنڈا، وہ صدام نے گرائے ہیں۔ کیوں؟ کہ جس کے نزدیک نواسۂ رسول امام حسین علیہ السلام کا مزار اس کے نزدیک اب معتبر نہیں ہے، تو پھر جو اصحاب پیغمبر ہے، اہل بیت پیغمبر کے غلام ہیں، تو ان کے مزارات اس کے نزدیک کیسے عزیز ہو سکتے ہیں؟ اور اس کا عقیدہ اور عرب ممالک کا عقیدہ ایک ہی ہے، کیونکہ وہ بھی عربی تھا اور سعودی عرب والے بھی عربی ہیں، دونوں کا ایم، دونوں کا مشن ایک ہی تھا۔ تو آج بھی آپ جا کر سرچ کریں، آپ کو مولا پروردگار عالم زیارت کربلا سے منور فرمائے، جا کے دیکھیں گے صدام کی فوجوں کے آج بھی وہ گولہ باری کے نشانات ان تینوں مقامات، نجف پر، کوفہ پر، اور امام حسین علیہ السلام کی ذریعہ مقدس پر، جناب غازی عباس علمدار علیہ السلام کی ذریعہ پر، ان کے آج بھی ظلم کے نشانات باقی ہیں۔ تو ہم شیعان علی، دنیا میں کوئی بھی شیعہ ہے، وہ صحابہ پیغمبر کو مانتے ہیں، ان کی عزت کرتے ہیں، تکریم کرتے ہیں، مزارات تو گرانا بڑی دور کی بات ہے، ہم ایک کنکر بھی وہاں پہ اٹھا کے سیڈ پہ کرنے کا حق مزاج نہیں رکھتے، ہم اس کے مجاز نہیں ہیں۔ تو یہ ایک جھوٹا پراپوگنڈا کیا جا رہا ہے، شیعان علی نے عراق میں اصحاب کرام کے مزارات کو گرایا نہیں، بلکہ ابھی جا کے دیکھے بہت سارے مزارات جو صدام نے گرائے تھے، جو میں نے مصلی مسجد کوفہ میں بتائے ہیں، یہ ابھی دوبارہ تعمیر کچھ ہو چکے ہیں اور کچھ تعمیری مراحل میں جاری و ساری ہیں۔ انشاءاللہ قریب سارے مزارات
کربلا میں، عراق میں تعمیر ہو رہے ہیں، ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ جی عزیزان محترم، ایک دور ایسا بھی آیا ہے کہ جب داعش نے یہ اعلان کیا کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ کربلا میں آ کے کربلا کے مزارات کو گرائیں گے، نجف کے مزار کو گرا کے، مسجد کوفہ کو گرا کے ہم آ کے نماز کربلا میں زمین پر پڑھیں گے، تو وہیں پر انہوں نے یہ بھی دھمکی دی تھی کہ جو غوث العظم کا مزار، کیونکہ یہ مزارات کے دشمن ہیں داعش والے، طالبان، القاعدہ، جتنے بھی اس کے ہم فکر لوگ ہیں، ہم ذہن لوگ ہیں، یہ مزارات کے دشمن ہیں۔ انہوں نے اعلان کیا تھا، وہ عراقی شیعہ ہی تھے کہ جنہوں نے کہا ہم اپنی جان دے دیں گے مگر غوث العظم کے مزار کو ذرا برابر بھی آنچ نہیں آنے دیں گے۔ تو الحمدللہ وہ عراقی شیعہ نے علی تھے کہ جنہوں نے کربلا کی بھی حفاظت کی اور نجف کی بھی حفاظت کی، مسجد کوفہ کی بھی کی، اور ساتھ میں غوث العظم کے مزار کی بھی حفاظت کی، کیونکہ ہم مزار والوں کو ماننے والے ہیں، مزار والوں کے ہم غلام ہیں، ہم محمد آل محمد کے غلام ہیں، محمد آل محمد کے غلاموں کے بھی غلام ہیں، کیونکہ آپ نے غوث العظم کا شعر ہے کہ غلام و حلقۂ بغو شیر رسول ساداتم زہ نجات و نموز حبیب و آیاتم۔ غوث العظم فرماتے ہیں کہ میرا جو مقام بھی تمہارے نزدیک مقام ہے وہ اپنی جگہ پر، اگر مجھ سے پوچھو گے میرا مقام کیا ہے تو غوث العظم کی آواز آتی ہے غلام و حلقۂ بغو شیر رسول ساداتم، کہ میں تو رسول کی اہل بیت کے غلاموں میں سے ایک چھوٹا سا غلام ہوں۔ تو اہل بیت کو ماننے والے، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ غلامان اہل بیت کے مزارات کی حفاظت نہ کریں۔